إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. محترم ناظرین اکرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ قاف سورہ نمبر 50 مکمل ہے، جس کے اندر 45 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاف والقرآن المجید. قاف حروف مقطعات میں سے ہے، قسم ہے قرآن مجید کی. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. بلکہ انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈرانے والا آیا، پھر کافروں نے کہا یہ تو عجیب بات ہے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے تو کیا دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ یہ واپسی تو عقل سے بہت بعید ہے. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. یقیناً ہمیں علم ہے جو کچھ زمین ان میں کم کرتی ہے، اور ہمارے پاس ایک کتاب ہر چیز کی حفاظت کرنے والی ہے. بل کذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج. بلکہ انہوں نے حق کو جھٹلایا جب وہ ان کے پاس آیا، چنانچہ وہ ایک الجھے ہوئے معاملے میں ہے. افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. کیا پھر انہوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے کیسا بنایا اور ہم نے اسے آراستہ کیا اور اس میں کوئی شگاف نہیں. والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج. اور ہم نے زمین پھیلائی اور ہم نے اس میں مضبوط پہاڑ گاڑ دیے اور ہم نے اس میں ہر طرح کے خوشنما نباتات اگائے. تبصرۃ وذکرا لکل عبد منیب. رجوع کرنے والے ہر بندے کی نصیحت اور بصیرت کے لیے. ونزلنا من السماء ماء مبارکا فانبتنا به جنات وحب الحصید. اور ہم نے آسمان سے بابرکت پانی نازل کیا، پھر ہم نے اس کے ذریعے سے باغات اور اناج کی کاٹی ہوئی فصل اگائی. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَّهَا طَلْعٌ نَّضِيدٌ. اور کھجور کے بلند بالا درخت پیدا کیے جن کے خوشے تہبتہ ہیں. رِزْقًا لِّلْعِبَادِ وَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ. اور ہم نے اس پانی کے ذریعے سے مردہ شہر کو زندہ کیا، اسی طرح مرنے کے بعد قبروں سے نکلنا ہے. کذبت قبلہم قوم نوح واصحاب الرس وثمود. ان سے پہلے قوم نوح نے اور اصحاب رس نے اور ثمود نے جھٹلایا. وعاد وفرعون واخوان لوط. اور عاد اور فرعون اور لوط کے بھائیوں نے. واصحاب الایکۃ وقوم تبع کل کذب الرسل فحق وعید. اور ایکا بستی والوں اور قوم تبع نے، ان سب نے رسولوں کو جھٹلایا، لہٰذا میری وعید ثابت ہو گئی. افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لفظ من خلق جدید. کیا ہم پہلی بار پیدا کر کے تھک گئے ہیں؟ نہیں، بلکہ وہ اثر نو تخلیق کے متعلق شک میں ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اور البتہ تحقیق ہم نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے دل میں ابھرنے والے وسوسوں کو بھی ہم جانتے ہیں، اور ہم اس کی شہرک سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. دو اخذ کرنے والے یعنی لکھنے والے فرشتے جو اس کے دائیں اور بائیں طرف بیٹھے ہوئے ہیں. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. انسان جو بات بھی منہ سے نکالتا ہے وہ لکھنے کو اس کے پاس ایک نگران یعنی فرشتہ تیار ہوتا ہے. وَجَاءَ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ. اور موت کی سختی حق لے کر آتی ہے، کہا جاتا ہے یہی ہے وہ موت جس سے تو بھاگتا تھا. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ. اور سور میں پھونکا جائے گا، یہ وعید وعدہ عذاب کا دن ہے. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. اور ہر نفس آئے گا، اس کے ساتھ ایک ہانکنے والا اور ایک شہادت دینے والا ہوگا. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. البتہ تحقیق تو اس سے غفلت میں تھا، تو ہم نے تجھ سے تیرا پردہ ہٹا دیا، چنانچہ آج تیری نگاہ بہت تیز ہے. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ. اور اس کا ساتھی یعنی فرشتہ کہے گا
یہ ہے وہ روداد جو میرے پاس تیار ہے، القیا فی جہنم کل کفار عنید، حکم ہوگا تم دونوں ہر کافر سرکش کو جہنم میں ڈال دو، مناع للخیر معتد مریب، بھلائی سے منع کرنے والے کو، حد سے نکلنے والے کو، اور دین میں شک کرنے والے کو، الذی جعل مع اللہ الہا آخر فالقیاہ فی العذاب الشدید، وہ جس نے اللہ کے ساتھ دوسرا معبود بنا لیا تھا، لہٰذا تم دونوں اسے سخت عذاب میں ڈال دو، قال قرینہ ربنا ما اطغیتہ ولکن کان فی غلال بعید، اس کا ساتھی یعنی شیطان کہے گا، اے ہمارے رب میں نے اسے سرکش نہیں بنایا تھا بلکہ وہ خود ہی کھلی ہوئی گمراہی میں پڑا رہا، قال لا تختصموا لدی وقد قدمت الیکم بالوعید، اللہ فرمائے گا تم میرے پاس جھگڑا نہ کرو حالانکہ میں پہلے ہی تمہاری طرف عذاب کی وعید بھیج چکا تھا، ما یبدل القول لدی وما انا بغلام للعبید، میرے یہاں بات بدلی نہیں جاتی اور میں بندوں پر ذرہ برابر ظلم کرنے والا نہیں، یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید، یاد کرو جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی ہے، تو وہ کہے گی کیا کچھ مزید ہے، وازلفت الجنۃ للمتقین غیر بعید، اور جنت نیک لوگوں کے قریب کی جائے گی وہ دور نہیں ہوگی، ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ، کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، خوب رجوع کرنے والے، امر الہی کی حفاظت کرنے والے ہر شخص کے لیے، من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو رحمان سے بن دیکھے ڈرتا تھا اور وہ رجوع کرنے والا دل لے کر آیا ہے، ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود، کہا جائے گا تم اس جنت میں سلامتی سے داخل ہو جاؤ، یہی ہمیشہ رہنے کا دن ہے، لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، جو کچھ وہ چاہیں گے ان کے لیے ہوگا اور ہمارے پاس اور بھی بہت کچھ ہے، وکم اہلکنا قبلہم من قرننہم اشد منہم بطشا فنقبوا فی البلاد ہل من محیص، ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی قومیں ہلاک کر دیں جو ان سے قوت میں زیادہ سخت تھیں، پھر وہ شہروں میں گشت کرنے لگے، کیا انہیں ہمارے عذاب سے کوئی بچ نکلنے کی جگہ ملی، ان فی ذلک لذکرا لمن کان لہ قلب او القی السمع وهو شہید، بلا شبہ اس میں اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو آگاہ دل رکھتا ہے یا وہ کان لگائے جبکہ وہ دل و دماغ سے حاضر ہو، ولقد خلقنا السماوات والارض وما بینهما فی ستت ایام وما مسنا من لغوب، اور البتہ تحقیق ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے 6 دنوں میں پیدا کیا اور ہمیں کسی قسم کی تھکاوٹ نے چھوا تک نہیں، فاصبر علی ما یقولون وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، چنانچہ اے نبی جو وہ کہتے ہیں اب آپ اس پر صبر کریں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کریں طلوع آفتاب سے پہلے اور غروب آفتاب سے پہلے، ومن اللیل فسبحوا ادبار السجود، اور رات کے کچھ حصے میں پھر آپ اس کی تسبیح کریں اور سجود یعنی نمازوں کے بعد بھی، واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب، اور توجہ سے سنیے جس دن منادی کرنے والا قریب کے مقام سے ندا دے گا، یوم یسمعون الصیحۃ بالحق ذلک یوم الخروج، جس دن وہ اس چیخ کو فی الواقع سنیں گے یہی قبروں سے نکلنے کا دن ہوگا، انا نحن نحیی ونمیت والینا المصیر، بلا شبہ ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں اور ہماری ہی طرف سب کی واپسی ہے، یوم تشقق الارض عنہم سراعا ذلک حشر علینا یسیر، جس دن ان کے اوپر سے زمین پھٹ جائے گی وہ اس میں سے تیزی سے نکل رہے ہوں گے، یہ حشر برپا کرنا ہم پر نہایت آسان ہے، نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید، ہم اسے خوب جانتے ہیں جو وہ مشرکین کہتے ہیں اور آپ ان پر زبردستی کرنے والے نہیں، لہٰذا آپ اس قرآن کے ذریعے سے اس شخص کو نصیحت کرتے رہیں جو میری وعید سے ڈرتا ہے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ قاف سورہ نمبر 50 مکمل سنی جس کے اندر 45 آیتیں تھیں، ترجمہ بھی آپ نے سنا، خلاصہ کچھ یوں ہے، اس سورہ کے اندر ابتدائے خلق کے بارے میں بات کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ نے کیسے پیدا کیا، پھر اسی طریقے سے اس سورہ کے اندر بعث ہے، نشور ہے یعنی اٹھنا ہے، جمع ہونا ہے، اسی سورہ کے اندر وعدہ کیا گیا ہے، وعید بھی ہے، ڈرایا گیا ہے، پھر اسی طرح معاد ہے، قیام ہے، آخرت کا منظر ہے، میدان محشر ہے، جنت ہے، جہنم ہے، ثواب ہے، عقاب ہے،
پھر اسی طریقے سے ترغیب ہے، ترہیب ہے، تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا ہے اس سورہ کے اندر۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ لیتے ہیں۔ اس سورہ کی فضیلت میں ایک حدیث یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید اور بقرعید کی نماز میں اس سورہ کو پڑھا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب الصلاۃ الیدین کتاب نمبر 8 حدیث نمبر 891، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو واقد لیسی سے پوچھا ما کان یقرأ به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الاضحیٰ والفطر، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں کیا پڑھا کرتے تھے۔ فقالا، تو انہوں نے کہا کان یقرأ فیہما بقاف والقرآن المجید واقتربت الساعة وانشق القمر، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں سورہ قاف پڑھا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ قمر یعنی اقتربت الساعة وانشق القمر پڑھا کرتے تھے۔ اس کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعے کے خطبے میں پڑھا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب الجمعہ کتاب نمبر 7 حدیث نمبر 873، ام ہشام بنت حارثہ بن نعمان کہتی ہیں ما حفظت قاف الا من فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطب بها کل جمعہ قالت وکانت تنورنا وتنور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واحدا۔ وہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے سورہ قاف کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یاد کر لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ میں پڑھا کرتے تھے، اور وہ کہتی ہیں کہ ہمارا تنور اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تندور ایک ہی تھا، یعنی روٹی پکانے کی جو جگہ ہے وہ ایک ہی تھی۔ اب سورہ قاف سے مفصل سورتوں کا آغاز ہو رہا ہے۔ یہ سورہ مبارکہ صحیح قول کے مطابق حزب مفصل میں سے ہے اور یہ پہلی سورہ ہے۔ آیت نمبر 1 سے 5 کے درمیان غور کیجئے۔ قاف بعض سورتوں کے آغاز میں حروف تہجی ہے، جیسے صاد ہے، نون ہے، الف لام ہے، حامیم ہے، طاسین ہے، اسی طرح قاف ایک حرف آیا ہے۔ والقرآن المجید، اور عزت والے قرآن کی قسم، قرآن مجید کی قسم۔ وہ لوگ یہ کہتے تھے جب ہم مر جائیں گے، مٹی میں مل جائیں گے تو دوبارہ اٹھائے جائیں گے، یہ تو بہت دور کی بات لگتی ہے۔ جی اٹھانا تو ہے، سب کو اٹھنا ہے۔ آیت نمبر 6 سے 11 کے درمیان اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا ذکر کیا۔ کیا کہا؟ لوگ آسمان کی طرف نہیں دیکھتے، غور تو کریں کس طریقے سے ہم نے بنایا ہے اور اس کو ستاروں کے ذریعے مزین کیا ہے۔ پھر اس کے بعد کہا کوئی شغاف اس کے اندر ہے، کوئی سوراخ آسمان میں ہے؟ جی نہیں۔ پھر اس کے بعد کہا زمین کو ہم نے بچھا دیا۔ پھر اس کے بعد یہ کہا کہ زمین کے اندر پہاڑ کو گاڑ دیا۔ پھر اسی طرح یہ کہا مختلف قسم کے پودے اگائے، خوشنما پودے اگائے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا ہم نے بارش نازل کیا اور اس میں برکت رکھی ہے۔ پھر اس کے بعد باغات اگائے، کھیتیاں اگائی، دانے اگائے۔ لوگوں کو چاہیے کہ غور کر، رزق للعباد، یہ بندوں کے لیے روزی روٹی کا ذریعہ ہے۔ آیت نمبر 12 سے 15 کے درمیان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان امتوں کو ہلاک کر دیا جنہوں نے بات نہیں مانی، جیسے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہے۔ ایک چیز اور آئی، اصحاب رس، کنویں والے۔ مفسرین کا اس میں اختلاف ہے، اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اصحاب الاخدود جو کنویں والے تھے، جس کا ذکر سورہ بروج سورہ نمبر 85 میں ہے، وہ اصحاب الرس ہی ہیں۔ قرآن مجید کے اندر ایک جگہ پہ اور آیا، سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 38، وعادوں و ثمود و اصحاب الرس و قرون بین ذلک کثیرا، اور عاد اور قوم ثمود اور اصحاب رس، اور اس سے پہلے بہت سارے جو لوگ گزر چکے، تو یہاں اصحاب رس کنویں والوں کا تذکرہ ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرعون کو ہلاک کیا، برباد کیا، لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو برباد کیا، اس کا ذکر ہے۔ قوم تبا کا ذکر ہے، یمن کے اندر جو لوگ تھے وہاں کے بادشاہ کا لقب تبا ہے، جس طریقے سے روم کے بادشاہ کو قیصر کہا جاتا ہے، ایران کے بادشاہ کو کسرا کہا جاتا ہے، حبشہ کے بادشاہ کو نجاشی کہا جاتا تھا، مصر کے بادشاہ کا لقب فرعون تھا، اسی طریقے سے یمن کے بادشاہ کا لقب تبا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان لوگوں کو پکڑا؟ اللہ نے کہا جب ہم پہلی مرتبہ پیدا کرنے سے نہیں تھکے تو کیا ہم دوبارہ پیدا کرنے سے تھک جائیں گے؟ پہلے تو کچھ بھی سمپل نہیں تھا، ایگزامپل نہیں تھا، تو اللہ نے پیدا کر دیا، تو کیا دوبارہ اللہ پیدا نہیں کر سکتا؟ کیوں نہیں پیدا کر سکتا ہے؟ آیت نمبر 16 سے 22 کے درمیان غور کیجئے۔ انسان کے پاس جو کچھ ہے اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے، اللہ تعالیٰ سینوں کے بھید کو جانتا ہے، انسان کے دل میں جو بھی وسوسہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ معلوم ہے، انسان کیا سوچ رہا ہے، کیا سوچے گا، اللہ کو یہ معلوم ہے۔ لیکن اللہ کتنا رحم کرنے والا ہے، جو چیز دل میں چھپی ہوئی اللہ اس کو معاف کرتا ہے۔ اگر زبان سے بول دیں گے تو اللہ پکڑے گا، اچھی چیز بولیں گے تو فائدہ، بری چیز بولیں گے تو نقصان۔ ایک حدیث پر غور کریں، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 127، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ عز و جل تجاوز لامتی ما حدثت به انفسها
ما لم تعمل او تتکلم به, میری امت کے دلوں میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا ہے جب تک کہ انہیں زبان سے کہنا لیا جائے یا اس کے مطابق عمل نہ کر لیا جائے. پھر آگے کہا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, اور ہم شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں. یہ آیت نمبر 16 ہے کہ اللہ شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے, جیسا اللہ کے لیے لائق اس لیے اللہ تعالیٰ قریب ہے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَٰكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 85, کہ ہم اس کے تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب ہیں لیکن تم نہیں دیکھتے ہو. اللہ تعالیٰ قریب ہے جیسا اللہ تعالیٰ کے لیے لائق ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, دائیں اور بائیں فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں, زبان سے کیا چیز نکلتی ہے لیکن وہ لکھ لیتے ہیں. آپ غور کریں دونوں میں سے کس کو موقع زیادہ مل رہا ہے, تو خود بخود آپ فیصلہ کر لیں گے کہ کیا دائیں طرف والے فرشتوں کو موقع مل رہا ہے یا بائیں طرف والے فرشتوں کو موقع مل رہا ہے. تو زبان سے کیا چیز نکلی دونوں میں سے لکھ لیتے ہیں. اگر اچھی چیز نکلتی ہے تو دائیں طرف والے لکھتے ہیں, اگر بری چیز نکلتی ہے تو بائیں طرف والے لکھتے ہیں. اس لیے بولنے سے پہلے تولیے, کیونکہ ہر لفظ لکھا جا رہا ہے, کل قیامت کے دن پتہ چل جائے گا. یوں ہی مت اپنی زبان کا استعمال کیجیے, پہلے تولیے پھر بولیے. پھر آگے ذکر ہو رہا ہے سکرات موت کا, یعنی موت کے وقت بے ہوشی کا تذکرہ ہے. پھر اس کے بعد سور پھونکا جائے گا, اس کا ذکر ہو رہا ہے, اور حشر میں لوگوں کو جمع ہونا, اس کا تذکرہ ہے. پھر اس کے بعد فرشتے کی گواہی, اس کا تذکرہ ہے کہ فرشتے گواہی دیں گے یہ کیسے تھے. اللہ تعالیٰ پوچھنے والا, اللہ کو سب معلوم ہے لیکن اللہ تعالیٰ حجت قائم کرنے کے لیے پوچھے گا, کیونکہ نام اعمال وہ جو لکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا کہ یہ لوگ کیسے تھے. آیت نمبر 30 سے 35 کے درمیان ہے جنت اور جہنم کے حالات کا تذکرہ ہے. اللہ تعالیٰ جہنم سے کہے گا یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید, کیا تو بھر گئی؟ تو جہنم کہے گی مزید ہے کیا؟ حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4849. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقال لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید فیضع الرب تبارک و تعالی قدمہ علیہا فتقول قط قط. جہنم سے پوچھا جائے گا کیا تو بھر گئی, تو وہ کہے گی مزید ہے کیا, تو اللہ تعالیٰ اپنا قدم جہنم پہ رکھے گا تو وہ کہے گی بس بس. تو اللہ تعالیٰ کا قدم ہے جیسا اللہ کے لیے لائق ہے, ہم اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہمارے قدم کی طرح قدم ہے, جی نہیں, جیسا اللہ کے لیے لائق ہے ویسا اللہ کے لیے قدم ہے. آیت نمبر 36 سے 40 کے درمیان غور کیجئے کہ کفار مکہ کو ڈرانا مقصود ہے, اس سے پہلے جو لوگ تھے وہ زیادہ طاقتور تھے لیکن چلے گئے, کیا انجام ہوا ان کا, کوئی ان کا مددگار نہیں تھا. وہ زیادہ طاقتور تھے, شہروں میں گھوما کرتے تھے, حل من محیص, کیا کچھ آواز وواز آ رہی ہے, بچنے کی کوئی صورت نکلی؟ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا, بچنے کی صورت ان لوگوں کے لیے کوئی نہیں نکلی. آگے آیت نمبر 41 سے 45 کے درمیان غور کیجئے کہ روز قیامت کے بعض حقائق کے ساتھ نصیحت کی جا رہی ہے. لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے جس دن وہ لوگ حق کے ساتھ چیخ کو سنیں گے, یعنی نفقہ ہوگا, سور پھونکا جائے گا تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا, اور سب کو لوٹ کر تو ہماری ہی طرف آنا ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے وما انت علیہم بجبار, اور آپ زبردستی کرنے والے نہیں ہیں, آپ کا کام ہے پیغام پہنچا دینا. قرآن کریم کے ذریعے نصیحت وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ نہیں, آپ کام کرتے جائیے, آپ زبردستی نہیں کر سکتے. اس طرح کی کئی اور آیتیں ہیں, جیسے سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 40 فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ, آپ کا کام ہے پہنچانا اور ہمارا کام ہے حساب لینا, آپ نے پہنچا دیا, آپ نے اپنا کام کر دیا. سورہ غاشیہ سورہ نمبر 88 آیت نمبر 21 اور 22 فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ, آپ نصیحت کیجیے, آپ نصیحت کرنے والے ہیں, آپ ان لوگوں کے اوپر داروغہ نہیں ہیں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 272 لَيْسَ عَلَيْكَ هُدَاهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ, آپ جس کو ہدایت دینا چاہتے آپ نہیں دے سکتے, اللہ جس کو چاہتا ہدایت دیتا ہے. سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 56 انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین, آپ جس کو سیدھا راستہ دکھانا چاہتے آپ نہیں دکھا سکتے, اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے, اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے کسے سیدھے راستے کی ضرورت ہے. تو پتہ یہ چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام پہنچا دینا ہے, پیغام کو پہنچانا ہے, لوگ مانیں گے تو ان کا فائدہ, نہیں مانیں گے تو ان کا نقصان ہے. تو سورہ قاف سورہ نمبر 50 اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں, مخلوقات کے بارے میں غور و فکر کرنے کے لیے کہا گیا, انسان کو اللہ نے کیسے پیدا کیا اس کا تذکرہ ہے, پھر اللہ تعالیٰ دلوں کے وسوسے کو جانتا ہے,
پھر اسی طریقے سے اس کے اندر یہ بھی ذکر ہے اللہ تعالیٰ شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے متعین کر رکھا ہے، تو جنت کا تذکرہ، جہنم کا تذکرہ، پچھلی قوموں کا تذکرہ جو زیادہ طاقتور تھے لیکن ان کو کوئی بچانے والا نہیں تھا، ان لوگوں نے اللہ کو نہیں مانا تو اس کا انجام برا ہوا۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا آپ صبر کیجئے جو لوگ کہتے ہیں، آپ اللہ کی تسبیح بیان کیجئے، صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہے، آپ سورج طلوع ہونے کے وقت بھی بیان کریں، سورج غروب ہونے کے بعد بھی بیان کریں، یعنی آپ ہمیشہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیں۔ آپ کا کام ہے پیغام لوگوں کے کانوں تک پہنچانا، دلوں تک اتارنے والا اللہ ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ سورہ کافی اہم سورہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورہ کو اسی لیے عیدین کی نماز میں پڑھا کرتے تھے، پھر اسی طرح جمعہ کی نماز میں پڑھا کرتے تھے، تاکہ لوگوں کے سامنے قیامت کا منظر ہمیشہ رہے کہ جی مرنا ہے، ایک نہ ایک دن یہاں سے چلے جانا ہے، وہاں کوئی کام نہیں آئے گا، جو کرے گا وہ اپنے لیے کرے گا، جو نہیں کرے گا خود اس کا نقصان ہے۔ تو آئیے اپنی آخرت کو سنواریے، وہاں کی تیاری کیجئے، اور مکی سورہ ہے، آخرت کا اس کے اندر تذکرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں اللہ اپنا ڈر اور خوف پیدا کر دے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا